अब तो वही होगा जो दिल फरमाएगा, बाद में जो होगा देखा जाएगा। वो कहता है भूल जाओ मुझे, काश इतना आसान होता जितना वो कहता है। रात खामोश है मगर दिल शोर मचाता है, कोई है जो दूर बैठकर भी याद आता है। मोहब्बत भी अजीब इम्तिहान लेती है, जो पास हो जाए वही सबसे दूर चला जाता है। कभी कभी दिल बेवजह उदास हो जाता है, शायद कोई हमें याद करके रो जाता है। ऐ मेरे अल्लाह, जिन दिलों में मोहब्बत खुलूस के साथ है, इन मोहब्बतों को हमेशा कायम रखना। जो एक दूसरे को याद करते हैं उन्हें कभी जुदाई का दर्द न देना। जिनके दिल रो रहे हैं उन्हें मुस्कुराहटों का सबब अता फरमा। जो थक गए हैं इंतजार में उन्हें उनकी दुआओं का सिला जल्द दे दे। सब लोग कमेंट में आमीन जरूर लिखें, क्या पता किसकी आमीन कबूल हो जाए। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, आज मैं एक ऐसा मौजू लेकर आया हूं जो शायद आपके दिल के बहुत करीब है। एक ऐसा मौजू जो लफ्जों से नहीं एहसासात से समझा जा सकता है। याद रखें, ये वीडियो ऐसे ही आप तक नहीं पहुंची, ये अल्लाह की तरफ से एक इशारा है। हजारों वीडियोस में से अगर सिर्फ यही वीडियो आपके सामने आई है तो समझ लीजिए अल्लाह चाहता है कि आप ये बातें सुने, क्योंकि उनमें वो जवाब छुपा है जो आपके दिल में मुद्दतों से छुपा हुआ है। क्या आपने कभी किसी की खामोश याद को दिल में महसूस किया है? क्या कभी किसी लम्हे दिल ने बेसबब धड़कना शुरू किया? क्या कभी रात के सन्नाटे में अचानक किसी की याद आकर आंखों को नम कर गई? अगर हां, तो शायद कोई आपके लिए तरस रहा है। शायद कोई आज भी आपके लिए खामोशी में रोता है, दुआ करता है और दिल के अंदर वो सब कहता है जो अल्फाज में कभी ना कह सका। मोहब्बत हमेशा लफ्जों में नहीं होती, कभी कभी वो खामोश इशारों में छुपी होती है। एक एहसास जो दूर रहकर भी करीब कर देता है, एक दुआ जो फासले मिटा देती है, एक याद जो वक्त के साथ मिटने के बजाय और गहरी हो जाती है। कभी दिल अचानक बोझल हो जाता है, कभी फिजा में जानी खुशबू महसूस होती है, कभी किसी नादीदा लम्स का एहसास होता है जैसे कोई दिल से पुकार रहा हो, मैं यहां हूं, मैं तुम्हें भूला नहीं। प्यारे दोस्तों, मोहब्बत की दुनिया सिर्फ लफ्जों की नहीं, ये रूहों की खामोश बातों की दुनिया है। बाज़ औक़ात इंसान दूर चला जाता है मगर उसकी दुआ, उसकी तड़प अब भी आपके इर्द गिर्द गर्दिश करती रहती है। क्या आपने कभी महसूस किया कि किसी की कमी आज भी वैसे ही महसूस होती है जैसे कल थी? क्या कभी आपने दुआ में किसी का नाम लिया और दिल ने कहा वो भी इसी लम्हे मेरे लिए दुआ कर रहा है? ये सब इत्तेफाक नहीं होता, ये मोहब्बत का रूहानी निज़ाम है। एक निज़ाम जो अल्लाह ने बनाया है, जहां दिल दिल से बात करता है, रूह रूह को महसूस करती है। आज की वीडियो में मैं आपको वो 7 निशानियां बताने जा रहा हूं जो ये जाहिर करती हैं कि कोई शख्स कहीं दूर आज भी आपके लिए तरस रहा है, आपकी याद में आंसू बहा रहा है और अल्लाह से बस एक ही दुआ मांग रहा है कि या अल्लाह कभी एक बार इसे मेरी आवाज सुना दे। तो आखिर तक मेरे साथ रहिएगा, क्योंकि शायद इन्हीं निशानियों में आपके दिल के सवालों का जवाब छुपा हो। शायद आज आपको वो यकीन मिल जाए कि जो आप महसूस कर रहे हैं वो सिर्फ आपका वहम नहीं बल्कि एक सच्ची रूह की पुकार है। और याद रखें, अल्लाह ताला फरमाता है वो तुम्हारे दिल की बातें भी जानता है, पहले कि तुम उन्हें जबान से अदा करो। सूरत अल मुल्क आयत नंबर 13। तो हो सकता है तुम्हारे दिल की खामोश बात भी किसी दूसरे दिल तक पहुंच रही हो रब के जरिए। ये वीडियो तुम्हारे लिए है, तुम्हारे दिल की खामोशी के लिए, तुम्हारे सवालों के जवाब के लिए। इसे आखिर तक ज़रूर देखना, क्योंकि शायद आखिर में तुम्हें ये यकीन हो जाए कि जो तुम्हें याद करता है वो तुम्हारे करीब है, बस आंखों से नहीं दुआ से। निशानी नंबर 1, बेसबब दिल का बेचैन होना। कभी कभी आप अचानक बेचैन हो जाते हैं, दिल घबरा सा जाता है, कोई खास वजह नहीं होती मगर ऐसा लगता है कि जैसे दिल पर बोझ है। ये अक्सर उस वक्त होता है जब कोई शख्स आपके लिए दुआ कर रहा होता है या चुपके चुपके आपके लिए रो रहा होता है।
روحانی طور پر دلوں کا ایک ربط ہوتا ہے. اگر کوئی آپ کو شدت سے یاد کرے تو اس کا اثر آپ کے دل پر بھی اترتا ہے، جیسے دعا کی لہر ایک روح سے دوسری روح تک جاتی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے، دلوں کے درمیان ایک ایسا رشتہ ہوتا ہے جو زبان کے بغیر بولتا ہے. دل کی بے نام کشش، ہارٹس انسپوکن پل. اگر آپ کسی لمحے اچانک محسوس کرتے ہیں کہ دل کسی خاص سمت کھنچ رہا ہے، کسی کا خیال بنا کسی وجہ کے بار بار دل میں آ رہا ہے، تو سمجھ لیجئے کوئی آپ کو دل کے اندر سے پکار رہا ہے. یہ دل کی زبان ہے جو خاموشی میں بھی بات کر لیتی ہے. When your heart suddenly feels pulled towards someone for no clear reason, it means a soul is remembering you deeply. Hearts have a secret way of calling each other even in silence. نشانی نمبر 2، خوابوں میں وہ شخص بار بار آنا. کبھی آپ کے خوابوں میں وہ شخص بار بار آتا ہے، کبھی مسکراتا ہوا، کبھی خاموش، کبھی صرف آنکھوں سے دیکھتا ہوا. یہ اس بات کی علامت ہو سکتی ہے کہ وہ شخص آپ کو شدت سے یاد کر رہا ہے اور آپ کی یاد میں دل سے دعا کر رہا ہے. اقبال رحمت اللہ فرماتے ہیں، محبت اگر سچی ہو تو فاصلوں سے نہیں گھبراتی، خوابوں میں بھی ملاقات کا وسیلہ بن جاتی ہے. آنکھوں میں بے وجہ نمی، ٹیئرز وداؤٹ ریزن. کبھی کبھی آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں حالانکہ کوئی واقعہ یاد نہیں آتا. یہ اکثر وہ لمحہ ہوتا ہے جب کوئی آپ کے لیے رو رہا ہوتا ہے. روحیں ایک دوسرے کا درد محسوس کرتی ہیں اور یہی آنسو اس احساس کا پیغام ہوتے ہیں. When tears appear without a reason, it's often because someone somewhere is crying for you. Souls are connected beyond distance. They feel each other's pain. نشانی نمبر 3، اچانک کسی کا نام کا ذکر ہونا. کبھی آپ بیٹھے ہوں اور اچانک کسی کا نام سنائی دے جائے، کسی کے بارے میں کوئی بات چل جائے یا کوئی چیز دیکھ کر اچانک وہ شخص یاد آ جائے. یہ محض اتفاق نہیں ہوتا. روحوں کی زبان میں یہ یاد کی لہریں ہیں جو ایک دوسرے تک پہنچتی ہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کوئی دل سے کسی کا ذکر کرتا ہے اور اس کی باز گشت آپ تک پہنچتی ہے. یہی روحانی ربط اللہ نے انسانوں کے دلوں کے درمیان رکھا ہے. اچانک یادوں کی بارش، سڈن فلڈ آف میموریز. کبھی آپ کسی مصروف لمحے میں ہوں اور اچانک یادیں دل پر برسنے لگیں. وہی لمحے، وہی آوازیں، وہی احساس. یہ محض اتفاق نہیں ہوتا. یہ اس شخص کی دعا یا یاد کا اثر ہوتا ہے جو آپ کو شدت سے چاہتا ہے. When forgotten memories suddenly come alive, it's not coincidence, it's connection. Someone is remembering you so deeply that their thoughts reach your heart. نشانی نمبر 4، دل کا بار بار کسی سمت کھنچ جانا. کبھی آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ دل کسی خاص جگہ یا شخص کی طرف بار بار کھنچتا ہے. حالانکہ عقل کہتی ہے کہ اب سب ختم ہو چکا ہے، مگر دل وہ پھر بھی خاموش نہیں رہتا. یہ وہ لمحے ہوتے ہیں جب روحیں ایک دوسرے کو یاد کرتی ہیں. شاید وہ شخص کہیں دور بیٹھا آپ کے لیے رو رہا ہو اور آپ کا دل اس درد کو محسوس کر رہا ہو. واصف علی واصف کا قول، محبت میں فاصلہ جسموں کا ہوتا ہے، روحوں کا نہیں. نیند کا اڑ جانا، ریسٹلیس نائٹس. اگر آپ کو کچھ دنوں سے نیند نہیں آتی یا راتوں کو بار بار کسی کا خیال آتا ہے تو یہ بھی ایک نشانی ہے. اکثر جب کوئی روح کسی کے لیے تڑپتی ہے تو نیند دونوں کی آنکھوں سے روٹھ جاتی ہے. When you lose sleep without knowing why, it's often because another soul is awake, thinking of you. Love's longing travels quietly through the night. نشانی نمبر 6، دعا میں بے اختیار اس کا نام آ جانا. کبھی آپ اللہ سے کچھ مانگ رہے ہوتے ہیں اور اچانک اس شخص کا خیال دل میں آ جاتا ہے. آپ بے اختیار اس کے لیے بھی دعا مانگ لیتے ہیں. یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ کے اذن سے آپ دونوں کے درمیان ایک پاک تعلق ہے. محبت اگر خالص ہو تو وہ عبادت کی صورت اختیار کر لیتی ہے. واصف علی واصف رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ سچی محبت وہ ہے جو دعا میں بدل جائے. دل کا ایک لمحے میں بھر آنا. دل کا ایک لمحے میں بھر آنا. کبھی دل ایک دم بوجھل ہو جاتا ہے. ایسا لگتا ہے جیسے کوئی خاموشی سے آپ کے دل کو چھو گیا ہو. یہ روحانی لمس ہے، وہ لمحہ جب کوئی آپ کے لیے رو رہا ہوتا ہے. نشانی نمبر 7، اللہ سے اس کے لیے دعا کرتے وقت آنکھوں کا بھر آنا. اگر آپ کسی کے لیے دعا کرتے ہوئے رو پڑتے ہیں تو جان لیجئے وہ دعا زمین پر نہیں گرتی، وہ سیدھی عرش الہی تک جاتی ہے. اور اکثر اسی لمحے وہ شخص بھی کہیں نہ کہیں دل سے لرز جاتا ہے کیونکہ روحوں کے درمیان خاموش تعلق جاگ اٹھتا ہے. قرآن کہتا ہے
اور وہ تمہیں جانتا ہے جب تم کھڑے ہوتے ہو اور جب تم دل میں بات کرتے ہو۔ سورۃ الملک سورہ نمبر 13۔ If you suddenly feel someone's presence while praying, know that it's not just memory, it's divine connection. Allah sometimes unites hearts through silent prayers. میرے عزیز ویورز، اگر آپ کو ان میں سے کوئی نشانی محسوس ہوئی ہے تو گھبرائیں نہیں، یہ محبت کی کمزوری نہیں، یہ روح کی سچائی ہے۔ اللہ اگر کسی کو آپ کے دل میں رکھتا ہے تو اس میں کوئی حکمت ضرور ہوتی ہے۔ محبت ہمیشہ فاصلہ نہیں لاتی، کبھی کبھی یہ دعا کی صورت میں قائم رہتی ہے۔ واصف علی واصف راہل فرماتے ہیں کہ جو محبت اللہ کی رضا کے لیے ہو وہ جدائی کے بعد بھی فنا نہیں ہوتی۔ تو بس اگر کوئی آپ کے لیے رو رہا ہے تو دعا کیجئے کہ اللہ اسے سکون عطا کرے، اور اگر آپ کسی کے لیے رو رہے ہیں تو یقین جانیے اللہ آپ کی دعا کو ضرور سن رہا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو دن سے لگی ہو تو آمین لکھ کر تبصرہ ضرور کیجئے، شاید آپ کی آمین کسی کے لیے قبولیت کا سبب بن جائے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی تو میری ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل اللہ پر ایمان کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔